बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर मज़हर वारिस। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप तमाम लोगों की ज़िंदगियों में बरकतें और आसानियाँ अता फरमाए। आज हम शुरू करेंगे अपना आखिरी ज़ोडिएक साइन जिसे बुर्ज हौत कहा जाता है। इनके लिए 2022 कैसा रहेगा, और ये तमाम प्रिडिक्शन जो हैं ये वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी की जो कैलकुलेशंस हैं उसकी बेसिस पर हैं, और इसे आप अपने एसेंडेंट या फिर अपने सन साइन से देखेंगे, और इसे मून साइन से नहीं देखना। और वैदिक एस्ट्रोलॉजी की जो कैलकुलेशंस है उसके मुताबिक भी आपने इसे नहीं देखना। ये वेस्टर्न की कैलकुलेशंस के बेसिस पर है, इसलिए आप इसको इसी के मुताबिक देखेंगे। और अब हम शुरू करते हैं अपना जो आखिरी ज़ोडिएक साइन है बुर्ज हौत। सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन से अफराद जो है ये बुर्ज हौत के तहत आते हैं। तो ऐसे अफराद जो 19 फरवरी से 20 मार्च के दौरान पैदा होते हैं उनका ताल्लुक बुर्ज हौत से होता है। इनके अगर रूलिंग प्लैनेट की बात करें तो रूलिंग प्लैनेट इसका जुपिटर, जिसे उर्दू में मुश्तरी कहा जाता है। और लकी कलर की बात करें तो लकी कलर इनका येलो है, और लकी नंबर इनका 3, और लकी स्टोन इनका जो है वो येलो सफ़ेर यानी जर्द पुखराज जिसे कहा जाता है। और लकी डे इनका जो है वो जुमेरात वाला दिन यानी थर्सडे शुमार किया गया है। इनके लिए अगर हम देखें तो ये साल इनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत अच्छा है, बहुत पॉजिटिव रहेगा। और पाइसेस वाले अफराद अगर अपनी ज़िंदगी में 2022 में कोई अहम काम करना चाहते हैं तो ये इनके लिए बहुत अच्छा साल है। और जिनका एसेंडेंट पाइसिस है या जिनका सन साइन पाइसिस है उनके लिए बहुत फेवरेबल है। फर्स्ट ऑफ ऑल जो प्रायोरिटी है वो आपके एसेंडेंट की है। अगर आपका एसेंडेंट जो पाइसिस है और अगर इसमें सन भी है तो ये आपके लिए समझे कि इतना बड़ा राजयोग है कि आपकी ज़िंदगी में ये आपको इतना बड़ा आपको डेवलपमेंट कर देगा कि आप उसको हैरान हो जाएंगे कि अपनी लाइफ के अंदर आप इतनी बड़ी अचीवमेंट आपने कर ली है। तो 2022 इनके लिए बहुत अच्छा, बहुत फेवरेबल। 2021-2020 में बहुत सी मुश्किलात परेशानियों से गुजरे हैं, लेकिन अब कुदरत की तरफ से अल्लाह ताला की मेहरबानी इनके ऊपर होने जा रही है। और 2022 का जो साल है मैं इसलिए इसको फोकस कर रहा हूँ कि आप लोगों के लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं 2022 में। अपने शेड्यूल को प्लान करें, और इसी साल में आपने जो भी करना चाहते हैं, चाहे बिज़नेस है, चाहे जॉब है, चाहे सोशल मीडिया से रिलेटेड है, कोई भी ऐसा काम जो आपको आपका फ्यूचर डेवलप करेगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। शुरू करते हैं अपना ज़ोडिएक साइन। फर्स्ट ऑफ ऑल जुपिटर आपके फर्स्ट हाउस में राजयोग बना हुआ है यहाँ पर, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। कोई डिज़ीज़ भी है, अगर कैंसर जैसी बीमारी भी है तो इंशाल्लाह उससे भी आप रिकवरी हो सकेगी। आपकी लाइफ के अंदर पीस, प्रॉस्पेरिटी और पर्सनैलिटी आपकी डेवलप होगी। इम्पॉर्टेंट नेचर के प्रोजेक्ट्स करना ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। प्रोजेक्ट्स आपके अगर उसके अंदर पेंडेंसी आ रही थी, प्रोजेक्ट ख़त्म हो गए थे, नए प्रोजेक्ट्स कर सकेंगे। अगर पेंडिंग प्रोजेक्ट्स हैं तो उनको आप कंप्लीट कर सकेंगे। अगर आप न्यू प्रोजेक्ट्स करना चाहते हैं तब भी ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। और ऐसे अफराद जो NGO से रिलेटेड हैं, जो हॉस्पिटल के काम से रिलेटेड हैं या हॉस्पिटल में काम करते हैं, और सोशल वेलफेयर के जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे रिलेटेड हैं, तो भी इन अफराद को बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट होगा। इस हवाले से ये 2022 इनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। अब हम बात करते हैं इनके फाइनेंशियल मैटर इनके बहुत अच्छे नज़र आते हैं, और पैसे की फरावानी, इन्वेस्टमेंट, रिकवरी, ये तमाम चीज़ें इंशाल्लाह इनके लिए अच्छी रहेंगी। लेकिन इसमें इस चीज़ का इन्होंने अगर ख्याल करना है कि कोई भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, कोई प्रोजेक्ट से रिलेटेड, कोई इंपॉर्टेंट नेचर के डिसीजन ये 5 जून से इन्होंने नहीं लेने ऑनवर्ड अक्टूबर-नवंबर तक। तो यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। अदरवाइज़ ये अपना इससे पहले अपने डिसीजन ले सकते हैं। अगर फाइनेंशियल मैटर के पॉइंट ऑफ व्यू से कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, कोई इस तरह के मैटर्स हैं, तो इनके लिए अच्छे जो टाइम है, मंथ जो इस साल के अंदर नज़र आ रहे हैं वो है जनवरी, फरवरी, मार्च और मई। ये इनके लिए अच्छे मंथ होंगे इंशाल्लाह। इन्हीं में इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ें अच्छी होंगी। इन्वेस्टमेंट का इंक्रीज़ हो जाना,
فائنینشلی بینیفٹس ہونا، یہ تمام چیزیں ان کے لیے پازیٹیو نظر آتی ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کے ریٹرن ایگریمنٹس کی، کمیونیکیشنز کی، ماس کمیونیکیشن، سوشل میڈیا۔ اس پوائنٹ آف ویو سے تھوڑا سا آپ کو محتاط ہو کر چلنا پڑے گا۔ ریٹرن میں اگر آپ کوئی کام کرتے ہیں تو وہ آپ بالکل اس کو کیئرفلی دیکھیں۔ اگر کوئی پبلشنگ یعنی آرٹیکل لکھتے ہیں، یا آپ کوئی میزبان ہیں، ہوسٹ ہیں، سپیکنگ میں کوئی ایسی غلطی ہو سکتی ہے جو آپ کے لیے بحران پیدا کر دے، پرابلم کریٹ کر دے، تو اس پوائنٹ آف ویو سے اس چیز کو بہت زیادہ فوکس کرنا ہے۔ ریٹرن میں ایگریمنٹ کریں گے تو اپنے کنسلٹنٹ، اپنے لائر سے ضرور اس کو ویٹ کروائیں تاکہ آپ کو پرابلم نہ ہو سکے۔ اور ساتھ ہی اگر سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں تو کوئی متنازع ٹاپک کو چوز مت کریں اس سال۔ چھوٹی سی چیز آپ کے لیے بہت بڑا پرابلم کریٹ کر سکتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی پراپرٹی کی۔ ایسے افراد جو پراپرٹی کے حوالے سے پریشان ہیں، پراپرٹی پرچیز نہیں کر پا رہے، سیل نہیں کر پا رہے، یا کنسٹرکشن نہیں کر پا رہے، اس پوائنٹ آف ویو سے 2022 آپ کے لیے بہت اچھا سال نظر آتا ہے۔ 2022 کے اندر آپ پراپرٹی سیل، پرچیز، کنسٹرکشن یہ چیزیں کر سکتے ہیں۔ اور اگر اس پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ یہ کام کرنا چاہیں تو اپریل، مئی، اگست یہ منتھ ان کے لیے بہت اچھے ہوں گے۔ اس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ یہ چیزیں کر سکتے ہیں اور اس کا آپ کو اس کا پازیٹیو اور اچھا رزلٹ ملے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی ایجوکیشن کی، اولاد کے میٹرز اور لاٹری اور ان کے جو ہے محبت کے معاملات۔ تو یہاں پر ان کے 5th ہاؤس بہت سٹرونگ ہے اس سال میں۔ اولاد کے حوالے سے جن کے ہاں اولاد نہیں ہے، 5 عرصہ ہو گیا، 5 سال ہو گیا، 10 سال ہو گیا، 7 سال ہو گیا ہے، اولاد نہیں ہے، اور وہ پائسس ہیں، چاہے میل ہیں یا فیمیل ہیں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس سال میں اولاد کی خوشخبری ان کو سننے کو ملے گی۔ ایسی خواتین جو اولاد نرینہ کے حوالے سے پریشانی کا شکار ہیں، ان کو بھی انشاءاللہ اس سال میں اولاد نرینہ کی خوشخبری سننے کو مل سکے گی۔ اور ایجوکیشن کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو ایجوکیشن کے میٹرز کے حوالے سے یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ تعلیمی معاملات بہتر رہیں گے، اس کے اندر بہت ساری چیزیں پازیٹیو ہوں گی، اچھے مارکس سیکور کریں گے، اور اگر آپ کی ڈگری فائنل ہو رہی ہے تو بہت اچھا رزلٹ آپ کا ڈکلیئر ہوگا۔ اسی طریقے سے اگر آپ کمپٹیٹیو ایگزام دیتے ہیں تو بھی یہ ٹائم پیریڈ آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا، اور اچھے مارکس میں آپ جو ہے ایگزام کو پاس کریں گے۔ اور اگر محبت کے معاملات کی بات کریں تو محبت کے معاملات کے حوالے سے بھی بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ کے جو محبت کے معاملات ہیں بہت اچھے رہیں گے، اور آپ کی لو میرج ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ پائسس والوں کا یہ بہت اچھا سال ہے، اس کو ضرور یوٹیلائز کیجیے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی میرج کی۔ میرج کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو جوپیٹر آپ کے 7th ہاؤس کو اسپیکٹ بھی دے رہا ہے، بہت اچھا، بہت پازیٹیو، بہت ہی لکی آپ کا پارٹنر ہوگا، آپ کا سپاؤس، اور اچھا اور نیک، شریف، نوبل پرسن، چاہے میل ہے یا فیمیل ہے، اور لکی ہوگا آپ کے لیے، اور مینٹلی انڈرسٹینڈنگ، ہمبل، یہ کوالٹیز اس کے اندر نظر آتی ہیں۔ تو اس پوائنٹ آف ویو سے آپ کا جو لائف پارٹنر ہے بہت اچھا نظر آتا ہے۔ اس سال میں میرج آپ کی نظر آ رہی ہے، نکاح نظر آ رہا ہے، شادی، منگنی، یہ تمام چیزیں پازیٹیو نظر آ رہی ہیں۔ اگر آپ کی اور آپ کے اسپاؤس کے درمیان سپریشن ہوئی ہے تو اس سال میں کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کی ڈائیورس وہ نہیں ہوگی، سپریشن جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، ری یونین ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے اگر میں بات کروں تو بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ سال آپ کے لیے اچھا رہے گا۔ بزنس کے میٹر اچھے رہیں گے، بزنس بہت زیادہ گرو کرے گا اس سال کے اندر۔ بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے بہت اچھا سال ہے، بزنس اسٹیبلش کر سکیں گے، نیو بزنس سٹارٹ کر سکتے ہیں، پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، یہ تمام چیزیں آپ کے لیے بہت بیسٹ رہیں گی۔ تو اس پوائنٹ آف ویو سے اس ٹائم کو ضرور یوٹیلائز کیجیے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے فارن میں ٹریول، ویزا، امیگریشنز، ہائر اسٹڈیز، یہ ایریاز آپ کے یہاں پر پرابلم رہے گی۔ 19 جنوری 2022 سے راہو کیتو کا ٹرانزٹ ہو رہا ہے، تو یہاں پر راہو اور کیتو کا ٹرانزٹ آپ کے 3rd اور 9th ہاؤس میں ہو رہا ہے، تو ویزے کے حوالے سے ایشوز رہیں گے، پرابلمز، آبجیکشنز، یہ چیزیں رہیں گی۔ اور ساتھ ہی آپ کے جو معاملات ہیں امیگریشن کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ آپ کے لیے پرابلم رہے گی، تو اس کو دیکھ کر اپنی ڈاکومنٹیشن کو کمپلیٹ کیجیے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ان کی فارن جو آپ کا کیریئر ہے، آپ کے اس پوائنٹ آف ویو سے کیا چیزیں نظر آتی ہیں۔
تو کیریئر کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو یہ سال آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا، پراسپیرٹی لائے گا، یہاں پر آپ کے لیے چیزیں پازیٹیو ہوں گی، کیریئر آپ کا بوسٹ کرے گا، چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی، اپ گریڈیشن، پروموشن، اچھی جگہ پوسٹنگ اور سیلری کا انکریز ہونا، یہ تمام چیزیں آپ کے لیے نظر آتی ہے، اور بہت ہی لکی پراسپیرٹی والا سال نظر آتا ہے، تو یہ چیزیں آپ کے لیے بیسٹ نظر آتی ہیں۔ یہ مختصر سا اوور ویو تھا اس سال کے پوائنٹ آف ویو سے، تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔